اٹھائے جائیں ان شاء اللہ. میرا سوال ہے کہ جب بندے کا انتقال ہوتا ہے تو کیا ملک الموت بندے کی روح اپنے ساتھ لے کر جاتے ہیں؟ اگر لے جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے اب تک کے سبھی نیک اور برے بندوں کی روحوں کو کہاں جمع کر رکھے ہوں گے قیامت تک؟ تو بہرحال دیکھیے, تمام لوگ جو مر گئے ہیں وہ عالم برزخ میں ہیں. عالم برزخ میں نہ کوئی آ سکتا ہے, نہ وہاں سے کوئی نکل سکتا ہے, نہ وہاں کوئی جا سکتا ہے, اور نہ ہی وہ آپس میں روحیں مل سکتی. تو عالم برزخ میں یہ کہاں ہے وہ اللہ عالم, یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے. یہ غائب سے تعلق رکھنے والی بات ہے.